چندے موغن تیرے نبیوں کے جیسی تیرے نبیوں کے جیسی ہے چال ڈال رے بغداد سیا من موہن ہے باقا تیرا جمال رے بغدادی سیا مجھے صدقے میں اپنے مجھے صدقے میں اپنے اتار ڈال رے بغدادی سیا من موہن ہے باقا جی میں ہے مک آمين.
اللهم اغفر لنا
ساتھ حضرت زہن سب کی دعاؤں کو قبول فرما قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبہ الکریم ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما تیرا دیکھوں ہمیشہ جی میں